الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میں سن 2020 میں مدرسہ جامعہ ختم نبوت میں آیا میں اپنے استاد محترم اور اپنے والدین کے دعاؤں اور ان کی کوششوں کی بدولت قرآن مجید فرقان حمید اپنے استاد محترم قاری عبد الرشید حافظ اللہ سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری قمر الزمان رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری اسماعیل اور قاری عبداللہ رحیم رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری رحیم بخش پانی پتی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری فتح محمد پانی پتی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری محشی اسلام علی عثمانی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری عبد الرحمٰن العباس سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری عبد الرحمٰن المحدث اور قاری نجیب اور قاری کبیر الدین سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری امام الدین امروہی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری محمد معروف کرم اللہ دہلوی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری قادر بخش قاری محمدی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری شاہ عبد المجید دہلوی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری غلام مصطفیٰ دہان ایسری سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری غلام محمد دہلوی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری غلام محمد دہلوی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری عبد الغفور دہلوی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری عبد الخالق منوفی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری شمس الدین علامہ سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری عبد الرحمن سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری شہادہ الجمنی اور قاری شاہب احمد سمباتی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری ابو نصر تبلاوی اور قاری جمال یوسف سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاضی ذکری انصاری سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری رضوان الدین ابو نعیم اور قاری برہان الدین کلکیلی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم قاری عبد الرحمن بغدادی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو عبداللہ محمد صاحبی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو الکمال زریل وسار شاطبی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ولی اللہ ابو محمد قاسم شاطبی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو الحسن علی بن حسین سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو داؤد سلمان بن نجاح سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو عمر عثمان بن سعید الثانی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو الحسن طاہر الغلبون سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو الحسن علی بن ہاشمی عماد سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو العباس احمد شنانی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو عبید اللہ بن صباح سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم ابو سید طائب ابو عمر افضل کوفی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم امام اعظم کوفی سے پڑھا انہوں نے اپنے استاد محترم زرعی بن عبیش اور قاری عبداللہ حبیب اور قاری صاحب بن الیاس سے پڑھا ان حضرات نے قرآن کریم پڑھا حضرت سید عثمان غنی سید علی المرتضیٰ سید عبداللہ بن مسعود سید زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے انہوں نے قرآن مجید پڑھا ساقی کوثر شافی محشر تاجدار مدینہ عبداللہ کے لفظ جگر آمنہ کے نور نظر ابو بکر کے آقا عمر کے آقا عثمان غنی کے آقا علی المرتضیٰ کے آقا حسن حسین کے نانا زہرا کے بابا سید البشر سید الانبیاء سیدنا اولین والآخرین خاتم المرسلین محبوب کبریا احمد مجتبی بدر التجا شمس الضحا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے